محترم جناب علاؤالدین خان صاحب کویت، السلام علیکم، آپ کی یاد فرمانے کا شکریہ. آپ کے دو سوال موصول ہوئے، جواب حاضر. آپ نے پوچھا کیا یہ درست ہے کہ قربانی کا گوشت کسی بد عقیدہ یا بد مذہب شخص کو نہیں دے سکتے؟ ہاں، حقیقت تو یہی ہے کہ بد عقیدہ بد مذہب جو ہے اس سے میل جولی نہیں رکھنا چاہیے کہ وہ گوشت دینے کی نوبت آئے، لہذا ان کو گوشت نہ دیا جائے. اسی طرح آپ نے پوچھا غیر مسلم کو آب زمزم دینے سے متعلق حکم شرع کیا؟ دیکھیے، آب زمزم ہمارے یہاں مسلمانوں کے یہاں ایک برکت کا پانی کہلاتا ہے، لہذا اسے غیر مسلم کو نہ دیا جائے تو بہتر.